میرے نبی کا فرمان ہے انکم فی زمان ہدنہ و ان السیر بکم لسریع، تم ایک ایسے دور میں آنے والے ہو جس میں وقت کی رفتار بڑی تیز. افلا ترون الی اللیل والنہار، دن رات میں غور کرو. یبلیان کل جدید، ہر نئی چیز کو پرانا کر رہے. ویقربان کل بعید، دور کو قریب لا رہے. ویاتیان بکل معود، اور آخرت کو کھینچ کھینچ کر تمہارے سروں پر لا رہی ہیں دن اور رات. ایک صحابی ہے مقداد، وہ کہتے ہیں مل ہدنہ تو یا رسول اللہ، یہ یا رسول اللہ آپ نے ایک لفظ بولا ہے جو سنا نہیں پہلے، ہدنہ. ہدنہ کیا ہوتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ہدنہ ہے یہ آزمائش کا گھر، اور یہ ٹوٹ جانے والا اور چھوڑ کے چلے جانے والا گھر. پھر آپ نے فرمایا ایک وقت تم پر آنے والا ہے کہ تم پر اندھیری رات کی طرح فتنے چھا جائیں گے، اور ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیکھ، دنیا کے اندھیروں میں بھی ڈوب جاؤ گے اور آخرت کے اندھیروں میں بھی ڈوب جاؤ گے، راستہ نظر نہیں آئے گا. جب تم پر یہ حالات آئیں تم کیا کرنا؟ فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ، تو میری کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لینا، میرے قرآن کو مضبوطی سے پکڑ لینا. فَإِنَّهُ مَاحِلٌ مُصَدَّقٌ وَشَافِعٌ مُشَفَّعٌ، جو اس قرآن کو آگے رکھے گا اسے یہ جنت میں پہنچائے گا. وَمَنْ جَعَلَهُ خَلْفَهُ، جو اسے پیٹھ پیچھے پھینک دے گا، سَاقَهُ إِلَى النَّارِ، اسے جہنم میں دھکا دے دے گا. پھر قرآن کے ساتھ جیسے قرآن کو آخری کتاب بنایا، اختم بکتابہم الکتب، آخری کتاب، ساتھ ہمیں اپنا نبی دیا، اپنا رسول دیا جس کو کہا خاتم النبی جین. اختم بکتابہم الکتب، آخری کتاب، خاتم النبیین، آخری نبی. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، آخری نبی. آپ نے فرمایا تم قیامت کے دن دیکھنا سب سے پہلے قبر سے میں اٹھوں گا، اور تم دیکھنا اللہ کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا، تم دیکھنا کل کائنات میرے پیچھے چلے گی میں آگے چلوں گا، تم دیکھنا میں اپنی امت کے ساتھ ایک اونچے مقام پہ کھڑا ہوں گا، تم دیکھو گے قیامت کے دن جنت کی چابی میرے ہاتھ میں ہوگی، تم دیکھو گے جنت سارے نبیوں پر حرام ہے جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے، اور تم دیکھو گے ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک میری امت نہ داخل ہو جائے، اور حساب شروع نہ ہوگا جب تک میرے محبوب کی شفاعت نہ ہوگی، پل صراط پار نہ ہوگا جب تک میرے محبوب کی شفاعت نہ ہوگی، جنت کا دروازہ نہیں کھلے گا جب تک جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افتتاح نہیں فرمائیں گے. اللہ نے ہمارے اور اپنے درمیان، ہمارے اور اپنے درمیان جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہستی کو نمونہ بنا کے رکھا، نمونہ بنا کے، اور آپ کی زندگی کو اتنا محفوظ فرمایا. دیکھو نا، قرآن نے 25 نبیوں کے نام ذکر کیے ہیں، 25، 124,000 میں سے 25 کو قرآن نے جگہ دی ہے، 100, 200, 500 تاریخ میں جگہ ملتی ہے، باقی نبیوں کے نام ہی معلوم نہیں ہیں کون تھے کہاں تھے. اور جو بڑے چار نبی میں نے بتایا، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ان جیسے بڑے انبیاء کی تاریخ بھی پوری محفوظ نہیں ہے، لیکن میرے نبی واحد ہستی ہیں جن کی زندگی کی ہر شے محفوظ. آپ کی ذات تو ذات ہے، آپ کی ہستی تو ہستی ہے، میرے نبی کی بکریوں کے نام محفوظ. سنا تھا رہتا ہوں، 9 بکریاں تھیں، عجوہ، سقیہ، زمزم، برکہ، ورثہ، اطلال، اطراف، غیثاء، قمراء، یہ 9 بکریاں تھیں. ان میں ایک بکرا تھا یمن، اس کا نام تھا یمن، ان کو چرانے والی تھی ام ایمن. اس میں آپ کی ایک بکری قمراء، وہ آپ کی زندگی میں مر گئی،
جس نبی کی بکریوں کے نام اللہ نے ہم تک پہنچائے ہوں ان کی سیرت نہیں محفوظ ہوگی.